यकीन जब तक आपकी सदाकत को मान नहीं लेता है, आपकी सच्चाई को मान नहीं लेता है, आपकी अदालत को मान नहीं लेता है, आपके इंसाफ को मान नहीं लेता है, आपकी सच्चाई का गवाही नहीं देता है, तब तक आप ऐलान मत कीजिए। अब 40 साल गुजरता है, अल्लाह ताला फरमाता है, ए महबूब, अबू जहल ने आपकी सदाकत को माना है, अबू लहब ने आपकी सच्चाई को माना है, उतबा ने आपकी सच्चाई को माना है, साहिबा ने आपके इंसाफ को माना है, इसलिए आप ऐलान कर दीजिए। अगर अब ये लोग कहेगा, ये लोग इनकार करेंगे, तो 40 साल आपको जो माना है ये लोग खुद झूठे हो जाएंगे। इसलिए कि इन लोगों ने आपकी सदाकत को भी माना है, अदालत को भी माना है, शराफत को भी माना है, इंसाफ को भी माना है, 40 साल की जिंदगी को भी देखा है, अमानतदार को भी माना है। अब अगर अबू जहल नहीं मानेगा, उतबा नहीं मानेगा, शाइबा नहीं मानेगा, तो खुद ही अपने दरमियान, अपने बीच में ये झूठा निकलेगा। यही हिकमत है कि 40 साल के बाद ऐलान कराया गया। हुजूर ने फरमाया फरहान की चोटी पर चढ़ के, क्या लोगों बताओ मैं कौन हूँ? लोगों ने कहा कि तुम मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला हो, लोगों ने कहा कि तुम सादिकुल वादुल अमीन हो, तुम सच्चा हो, इंसाफ करने वाले हो, अमानतदार हो। हजरत मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगों, आखिर तुम लोगों ने मुझे इतना सच्चा क्यों मान लिया है, इतना अच्छा क्यों मान लिया है, सादिकुल वादुल अमीन क्यों कहा है? लोगों ने कहा, बड़े बड़े कुफ्फार और मुशरिकीन ने कहा कि मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला, हमने आपको सादिकुल वादुल अमीन इसलिए कहा है कि हमने आपकी 40 साल की जिंदगी को देखा है, आपने 40 साल में कभी झूठ नहीं बोला है, आपने 40 साल में किसी की अमानत में खयानत नहीं किया है, आपसे अच्छा और सच्चा आदमी दुनिया में कोई नहीं है, इसलिए आप सच्चे हैं, आप सादिकुल वादुल अमीन है, आप अमानतदार है। मेरे आका फरमाते हैं, ऐ लोगों, जब तुम लोगों ने इतना सच्चा मान लिया है, इतना अच्छा मान लिया है, तो एक सच्चे की सच्ची आवाज सुन लो, एक अच्छे की अच्छी आवाज सुन लो। अल्लाह एक है, तुम्हारे बातिल जो माबूद है वो झूठे हैं। एक खुदा को मानो, एक खुदा की परस्तिश करो, एक खुदा को पूजो, वो वहदहू ला शरीक है। जिंदा करना उसी का काम है, हयात देना उसी का काम है, मौत देना उसी का काम है, पालना उसी का काम है। उसका नाम रहमान है, उसका नाम रहीम है, उसका नाम खालिक है, उसका नाम मालिक है, उसका नाम कुद्दूस है, उसका नाम रहमान है, उसी की पूजा करो। आइए हजरत बैठिए। हजरत तशरीफ फरमा है, कुछ ही देर के अंदर हजरत भी आएंगे। बस बात खुल गई है तो समझना बहुत जरूरी है। क्या कहा कुफ्फार और मुशरिकीन ने? 40 साल की जिंदगी को देखा है, आपने कभी झूठ नहीं बोला है, अमानत में खयानत नहीं किया है, सच्चाई पे हमेशा चले हैं, इसलिए आपको सादिकुल वादुल अमीन कहते हैं। हुजूर ने फरमाया, ऐ लोगों, जिसको तुम पूछते हो वो झूठा है, बेकार है, कोई काम की चीज नहीं है। एक अल्लाह को मानो, मैं उसका रसूल हूँ, और मेरा कलमा पढ़ के दीन में दाखिल हो जाओ। लोगों ने वहीं से पत्थर उठाना शुरू किया, कोई गाली देता हुआ भागा, कोई पत्थर चलाता हुआ भागा, लेकिन एक छोटा सा दुबला पतला बच्चा उसी मजमे में था और कहा कि ऐ शख्स, आप परेशान क्यों होते हैं? हम आपका कलमा पढ़ के मुसलमान होते हैं, हम आपके दीन पर हाथ बटाएंगे, हम आपके साथ काम करेंगे। मसीहत पूछ रही थी, है बच्चा, तुम जिनके साथ देने की बात किए हो ना, आइए बैठिए, तुम जिनके साथ देने की बात किए हो ना, इनका रास्ता अमन के मैदान से जंग के मैदान तक जाता है, क्या तुम साथ दोगे? बच्चे ने कहा, हम इनके दीन के लिए हाँ कहा है, अब ये हमारा हाँ नाम तब्दील नहीं होगा। मसीहत पूछ रही थी, है बच्चा, अगर किसी रात कत्ले नबूवत की रात हो और तुम्हें उस बिस्तर पे सोना पड़े, तुम क्या सोओगे? उस बच्चे ने कहा, हमने इनके दीन के खातिर हाँ किया है, ये हाँ कभी नाम तब्दील नहीं होगा। अब अली, उस बच्चे का नाम हजरत अली है। अब हजरत अली हाँ, इस हाँ की कीमत कहाँ कहाँ चुका रहे हैं। अमन के मैदान में है, वहां पे खड़े होते हैं, जंग के मैदान में है, वहां पे खड़े होते हैं। अमन के मैदान से जंग के मैदान तक रास्ता जाता है।
علی ساتھ دے رہے ہیں، نہ نہیں کہہ رہے ہیں۔ قتل نبوت کی رات ہے، علی کو خبر ہے اس بستر پہ سونے والا آج قتل کیا جائے گا، لیکن علی کو حکم ملتا ہے علی اس بستر پہ سو جاؤ۔ علی سو جاتے ہیں، نہ نہیں کہتے ہیں، اس ہاں کی قیمت علی چکاتے ہیں۔ حضرت علی سے سوال ہوا، اے علی آپ کو اس بستر پر نیند کیسے آ گئی؟ جیسے کہ آپ کو تو پتا تھا اس بستر پہ سونے والا آج قتل کیا جائے گا، آج مارا جائے گا، تو پھر آپ اس بستر پہ سوئے کیسے؟ نیند کیسے آ گئی؟ علی کہتے ہیں لوگوں آج سے پہلے زندگی میں جتنی نیند آئی اور جتنی رات آئی، ہر رات علی ڈر ڈر کے سوتا تھا کہ کہیں موت نہ آ جائے، کہیں میں ختم نہ ہو جاؤں، لیکن علی آج بے خبر ہو کے سویا ہے، اس لیے کہ نبی نے فرمایا ہے اے علی صبح سویرے، اے علی اس بستر پہ سو جاؤ، صبح سویرے اٹھنا، یہ امانت ہے کسی کی، امانت داروں کو دے دینا، امانت جس کی ہے اس کو پہنچا دینا، اس کے بعد تم مدینہ آنا۔ علی کہتے ہیں اے لوگوں میں بے خبر ہو کے سویا تھا، اس لیے کہ نبی نے فرمایا کہ علی صبح سویرے اٹھ کر کے امانت والوں کو امانت دے دینا، تب مدینہ تشریف لانا۔ تو اے لوگوں اب مجھے اس وقت تک موت نہیں آئے گی، یہ میرا ایمان اور ایقان ہے، یہ میرا یقین ہے کہ جب تک علی امانت والوں کو امانت دے نہیں دیتا ہے اور مدینہ پہنچ نہیں جاتا ہے، اس لیے کہ نبی نے فرمایا اے علی صبح سویرے اٹھنا، امانت والے کو امانت دے دینا، تب جا کے مدینہ آنا۔ تو میرے دوستو اس علی جو ہے اس ہاں کی قیمت کہاں کا چکا رہے ہیں؟ امن کے میدان میں ہے، بدلہ چکا رہے ہیں، جنگ کے میدان میں ہے، علی ہاں کہہ رہے ہیں، نہ نہیں کر سکتے ہیں۔ علی قتل نبوت کی رات ہے، علی سو رہے ہیں بستر پر، لیکن جو ہے نہ نہیں کہتے ہیں۔ 40 کفار و مشرکین نے میرے نبی کے گھر کا گھیراؤ کیا تھا، تلوار ہاتھ میں تھی اور کہا تھا کہ آج نکلیں گے نبی تو قتل کروں گا۔ رب نے فرمایا محبوب خاک اڑائیے اور چل دیجئے، مدینہ ہجرت کیجئے۔ میرے آقا نے خاک اڑا دیے اور سامنے سے گزر گئے، کسی کو پتہ تک نہیں چلا کہ حضور کدھر سے گئے۔ اور علی جب صبح صادق ہوا تو علی نے لوگوں نے دیکھا کہ بستر پر سونے والا کوئی اور نہیں ہے، علی ہاں کی قیمت چکا رہے۔ اب علی کا آخری وقت آتا ہے، اپنے خمیر و ضمیر کو آواز دیتا ہے، قیامت تک اہل بیت کی روحوں کو آواز دیتا ہے کہ اے میرے بیٹو اس ہاں کی قیمت رکھنا، اس ہاں کی لاج رکھنا، اس ہاں کو کبھی نام تبدیل نہ ہونے دینا۔ علی اکبر کربلا کے میدان میں کہتے ہیں اے میری پھوپھی زینب، جس نانا نے جس دادا نے نانا کے ہاں میں ہاں ملائی تھی، اسی نانا کے دین کے ہاں میں ہاں ملانے جاتا ہوں اور یزید کے ہاں میں نہ ملانے جا رہا ہوں۔ جب حضرت زینب کہنے لگی کہ علی اکبر میں تمہیں کیسے اجازت دوں میدان میں جانے کے لیے، اس لیے کہ میں جانتی ہوں جو وہاں جاتا ہے واپس نہیں آتا ہے، شہادت کا جام پی کے آتا ہے، میں کیسے اجازت دوں؟ حضرت علی اکبر کہتے ہیں اے پھوپھی کیا میرے دادا کا وہ وعدہ تمہیں یاد نہیں ہے کہ میرے دادا نے میرے نانا سے وعدہ کیا تھا کہ اے علی اس ہاں کی قیمت اب علی چکا رہے ہیں، تو علی نے وعدہ لیا ہے۔ اے پھوپھی کیا آپ کو وہ وعدہ یاد نہیں ہے؟ آج اس نانا کے دین کے ہاں میں ہاں ملانے جا رہا ہوں اور یزید کے ہاں میں نہ ملانے جا رہا ہوں۔ تو قیامت تک اہل بیت کے روحوں سے وعدہ لے لیا کہ اس ہاں کی قیمت ہر جگہ چکانا۔ اور سیدوں کا سلسلہ ابھی میں نے ایک شعر پڑھا نا، پوری دنیا میں ہے۔ امام زین العابدین کربلا میں بچے، یزید کا پورا خاندان بچا، لیکن آج کوئی ان کے نسل تک باقی نہیں ہے۔ اور امام زین العابدین کے اولادوں میں سے اولاد ہمارے ہندوستان میں بہت سارے ہیں، یعنی سیدوں کا سلسلہ ہے۔ امام حسین کی بارگاہ میں ایک امیر باپ کا غریب بیٹا بھیک مانگنے آیا تھا کہ ہاتھ دے دو۔ کیا آیا تھا؟ ایک امیر باپ کا
لاچار مجبور بیٹا بھکاری بن کے میرے آقا حسین کی بارگاہ میں آئے اور کہنے لگے ہاتھ دے دو میرے ہاتھ میں. امام حسین نے کہا ہرگز نہیں, ہاتھ تو میں نہیں دوں گا, لیکن تو سوالی بن کے آیا ہے, میرے ہاں بھکاری بن کے آیا ہے, تو میں سخی باپ کا سخی بیٹا ہوں, دوں گا ضرور تمہیں, واپس خالی ہاتھ تو نہیں لوٹاؤں گا, دوں گا ضرور. تو سخی باپ کا سخی بیٹا کیا دیے؟ سر دے دیے, لیکن ہاتھ نہیں دیا. کہا کہ تم بھکاری بن کے آیا ہے تو لو سر نذرانے میں لے لو, لیکن کسی بھی صورت میں تمہیں ہاتھ نہیں دوں گا. امام حسین شہادت کا جام پی لیے, یزیدیوں نے سر کاٹ کے لے گیا لیکن ہاتھ نہیں لے جا سکا. یہ میرے آقا حسین کی کرامت ہے کہ جسے دینا چاہا وہ لے کے چلا گیا, اور جسے نہیں دینا چاہا شہادت کے جام پینے کے بعد بھی وہ نہیں دیا.